بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین محترم میں ہوں آپ کا میزبان ریحان اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل بی آئی ایس پی ود ریحان ناظرین محترم آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو آسان کاروبار پروگرام کے بارے میں مکمل اور تفصیلی گائیڈ دینے جا رہے ہیں یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو کسی بھی قسم کے دوسرے ذریعے سے معلومات لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی کیونکہ ہم آپ کو ایک ایک چیز مرحلہ وار سمجھائیں گے آسان کاروبار کارڈ اور قرض کی سہولت سب سے پہلے بات کرتے ہیں آسان کاروبار کارڈ کی یہ حکومت پاکستان کا ایک چھوٹا مگر نہایت اہم پروگرام ہے جس کے تحت شہریوں کو ایک لاکھ سے لے کر دس لاکھ روپے تک کی رقم قرض کے طور پر فراہم کی جاتی ہے اس پروگرام کا مقصد ہے کہ وہ لوگ جو کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا پہلے سے چھوٹے پیمانے پر کاروبار کر رہے ہیں وہ اپنے کاروبار کو بڑھا سکے اور خود کفیل ہو سکے ہیں مزید اس حوالے سے بھی انشاءاللہ آپ کو علیحدہ ویڈیوز میں تفصیل سے بھی بتائیں گے لیکن آج ہم فوکس کریں گے درخواست اور رجسٹریشن کے پورے طریقہ کار پر رجسٹریشن شروع کرنے سے پہلے رجسٹریشن کرنے کے لیے کچھ بنیادی چیزیں آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہیں نمبر ایک پر آپ کا اپنا موبائل نمبر جو آپ کے نام پر رجسٹرڈ ہو نمبر دو پر قومی شناختی کارڈ نمبر جو بالکل درست اور فعال ہو جس کی ڈیٹ ختم نہ ہوئی ہو نمبر تین پر ای میل ایڈریس اگر پہلے سے نہیں ہے تو نیا بنا لے نمبر چار کاروباری معلومات جیسے کہ ماہانہ آمدنی اخراجات اور دیگر ذرائع آمدنی نمبر پانچ رہائش یا کاروبار کے ثبوت جیسے کرایہ نامہ رجسٹری یا یوٹیلٹی بل یہ سب چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے تاکہ فارم بھرتے وقت کوئی رکاوٹ نہ آئے رجسٹریشن کا مرحلہ جب آپ آسان کاروبار پروگرام کے پورٹل پر جاتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو فارم بھرنا ہوتا ہے نمبر ایک پر ذاتی معلومات سب سے پہلے آپ سے سکیم منتخب کرنے کے لیے کہا جاتا ہے اس کے بعد آپ کو درخواست گزار کا نام بالکل اسی طرح لکھنا ہے جیسے آپ کے شناختی کارڈ نمبر پر درج ہے پھر آپ کے والد یا شور کا نام درج کرنا ہے اگر مرد ہو تو والد کا نام اگر عورت ہو شادی شدہ ہو تو شوہر کا نام آپ نے درج کرنا ہے شناختی کارڈ اس کا اجرا اور اختتام کی جو ڈیٹ ہے تاریخ ہے وہ آپ نے درج کر لینی ہے والدہ کا نام بھی لازمی لکھنا ہوگا آپ کی تاریخ پیدائش لکھنے سے آپ کی عمر خودکار طریقے سے سامنے آ جائے گی معذوری اور جنس اگر آپ کسی معذوری کا شکار ہیں اور وہ شناختی کارڈ پر درج ہے تو یہاں پر آپ نے لازمی یس لکھنا ہے اور کوئی بھی قسم آپ نے نہیں لکھنی جنس کا آپ نے انتخاب کرنا ہے مرد ہیں عورت یا خواجہ سرا موبائل نمبر اب اگر آپ کا موبائل نیٹ ورک کوئی بھی ہے جیسے جید ہے ٹیلنار ہے زونگ ہے یا یو فون ہے وارد ہے آپ نے لکھ دینی ہے وارد ہے تو جید لکھ دینا ہے نیٹ ورک کا انتخاب کرنے کے بعد آپ نے اپنا موبائل نمبر لکھ دینا ہے یہاں یہ بھی پوچھا جائے گا کہ کیا یہ سم آپ کے اپنے نام پر رجسٹرڈ ہے یا نہیں ٹھیک ہے جی اس کے بعد پتہ آپ اپنا موجودہ رہائشی پتہ درج کرنا ہے اپنے صوبہ پہلے سے منتخب ہوگا کیونکہ یہ جو ہے پنجاب کے صوبہ کے لوگوں کو سکیم دی جا رہی ہے اس کے بعد آپ کو ڈویژن ضلع تحصیل اور شہر کا انتخاب کرنا ہوگا اگر مستقل پتہ موجودہ پتے سے مختلف ہے تو وہ بھی آپ نے درج کر لینا ہے رجسٹریشن کا دوسرا مرحلہ یہاں پر آپ سے مزید تفصیلی معلومات مانگی جائے گی رہائش کی حیثیت کیا آپ ذاتی مکان میں رہ ہیں یا کرائے پر سیاسی وابستگی کیا آپ سیاسی طور پر کسی حیثیت یا عہدے میں ہیں اگر نہیں تو نو لکھ دیں پاسورڈ بنانا اب سب سے اہم مرحلہ ہے کہ پاسورڈ بنانے کا پاسورڈ مضبوط ہونا چاہیے جس میں حروف اعداد اور خاص علامات شامل ہو مثال کے طور پر ریحان ایٹ دا ریٹ دو ہزار پنجی یہ آپ نے لکھ لینا ہے آگے آپ نے کیپچر کوڈ آئے گا وہ کیپچر کوڈ آخر میں ایک کیپچر کوڈ آپ کو دیا جائے گا جسے بالکل ویسا ہی درج کرنا ہے جیسے لکھا گیا ہے بڑے اور چھوٹے حروف کا خاص خیال رکھنا ہے رجسٹریشن مکمل ہونا یہ سب کرنے کے بعد آپ نے رجسٹر کے بٹن پر کلک کرنا ہے اس کے بعد آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا آپ کا سی این ای سی اور پاسورڈ مل کر لاگ ان سائٹ پر آئیں گے تو لاگ ان کر کے اپنی درخواست پر آگے بڑھ سکتے ہیں لاگ ان کے بعد کے مراحل جب آپ لاگ ان کریں گے تو آپ کے سامنے ایک نیا ڈیش بورڈ کھول جائے گا جہاں پر آپ کو اپنے کاروبار کی مزید تفصیلات فراہم کرنی گی کاروباری معلومات اگر آپ نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ سے تخمینہ مانگا جائے گا کہ آمدنی کتنی ہوگی اور اخراجات کتنے ہوں گے اگر آپ پہلے سے کاروبار کر رہے ہیں تو اصل آمدنی اور اخراجات کی تفصیل دینا ہوگی دستاویزات آپ سے کچھ دستاویزات مانگی جائیں گی جیسا کہ کرایہ نامہ یا رجسٹری یوٹیلٹی بل بینک اسٹیٹمنٹ گزشتہ اچھے ماہ کی کاروباری منصوبہ بندی بزنس پلان آپ کا کیا ہوگا وہ بھی آپ کو لکھنا پڑے گا درخواست کی جو فیس ہے یہاں ایک اور اہم بات آپ کو بتاتے چاہیں کہ قرض لینے کے لیے درخواست کی جو فیس ہے ٹی آر ون اس میں آپ کو پانچ ہزار پی دینے پڑیں گے جو کہ ناقابل واپسی ہیں ایک لاکھ سے لے کر دس لاکھ روپے کا اگر آپ نے قرض لینا ہے تو آپ کو ٹی آر ون پانچ ہزار پی کی فیس ناقابل واپسی جمع کرانی ہوگی نمبر دو پر اگر آپ دس لاکھ سے لے کر ایک کروڑ یا تین کروڑ روپے تک قرض لینا چاہتے ہیں تو اس کی فیس ہوگی ٹی ٹو دس ہزار روپے قرض کے لیے درخواست فیس جو ہے دس ہزار روپے آپ کو دینی پڑے گی اور یہ بھی ناقابل واپسی ہوگی درخواست کی حیثیت جو سٹیٹس ہے جب آپ فارم جمع کروا دیتے ہیں تو آپ کو ایک رجسٹریشن نمبر اسکرین پر دکھائی دے گا آپ کے رجسٹریشن نمبر پر ایس ایم ایس بھی آپ کو موصول ہوگا اسی کے ذریعے آپ کو اطلاع دی جائے گی کہ آپ کی درخواست اگلے مرحلے میں گئی ہے یا نہیں مزید یہ کہ آپ اپنی درخواست کی حیثیت جو ہے سٹیٹس وہ ویب سائٹ پر بھی جا کر خود چیک کر سکتے ہیں آخر میں اہم ہدایات یہ ہیں کہ فارم بھرتے وقت غلطی بالکل نہ کریں ورنہ درخواست مسترد ہو سکتی ہے نمبر دو انٹرنیٹ کا تسلسل یقینی بنائیں نمبر پاسورڈ اور نمبر محفوظ جگہ پر لکھ کر رکھ لیں نمبر چار درخواست کے ساتھ جتنی زیادہ درست معلومات اور دستاویزات لگائیں گے اتنی جلدی کارروائی ہوگی ناظرین یہ تھا آسان کاروبار پروگرام کا مکمل طریقہ کار جو ہم نے آپ کو ایک ایک مرحلے کے ساتھ سمجھا دیا ہے اب آپ بغیر کسی پریشانی کے اپنا فارم بھر سکتے ہیں اور قرض کی سہولت حاصل کر سکتے ہیں اگر آپ کو یہ تفصیلی ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ نے اپنے یوٹیوب چینل بی آئی پی وید ریحان کو سبسکرائب کر لینا ہے ویڈیو کو لائک بھی آپ نے کر دینا ہے اور یہ ویڈیو آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو مزید سہولتوں اور اپڈیٹ کے بارے میں آگاہ کرتے رہیں گے اور بے انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے جتنی بھی مستند معلومات ہوتی ہے وہ معلومات ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بارے میں معلومات دی جائے گی ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اپنا دیر سر خیال رکھیے گا السلام علیکم اللہ نے کے بان